बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जनाब आफ्ताब सुल्तान साहब, प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी जस्टिस सैयद असर हैदर साहब, डिप्टी चेयरमैन नैब जनाब जाहिर शाह साहब, डायरेक्टर जनरल साहिबान, नैब अफसरान, अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर हज़रात, में तलावत कलाम पाक के लिए दावत दूंगी हाफिज़ नईम से कि वो तशरीफ लाएं और तलावत कलाम पाक से हमें फैज़याब करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. آمنت بالله صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह। ख़ातिन हज़रात, अब मैं गुजारिश करूँगी चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जनाब आफ्ताब सुल्तान साहब से कि वो तशरीफ लाएं और आप सब से अपने ख्यालात का इजहार करें। सर प्लीज़। प्रोसिक्यूटर जनरल साहब, डिप्टी चेयरमैन नैब, डीजी साहबान, हम तमाम कलीग क्वार्टर से और केंद्रीय से अस्सलाम वालेकुम। वेरी ग्रेटफुल कि आपको शॉर्ट नोटिस से बुलाया गया और आप तशरीफ ले आए सारे। होना तो इस ओकेजन से ये था कि मुझे रीजनल हेडक्वार्टर भी जाना चाहिए था, लेकिन टाइम कम था और कुछ डिसीजन जो आज ली रही हैं उसमें सबसे पहली बात ये थी कि आप रिज़ाइन में ऑफिस, और मुझे इस पर कोई मलाल नहीं। आई एम एक्सट्रीमली हैप्पी कि मैं इस कॉल के लिए मैंने फाइट किया विच आई डन थ्रू आउट माई लाइफ, और मैं बिल्कुल मैंने लैब की कदरों मंजिलत में कोई कमी नहीं होने दी कि एक चेयरमैन है ये लोग बैठ ये कर देगा, हमारे कहने कि ये हो जाएगा। बिल्कुल मैंने कहा कि लैब कोई ऐसा काम नहीं करेगी जो कि कानून में और उसमें सिर्फ हमारा अपना, या मैं पुलिस सर्विस से हूँ या पुलिस सर्विस वालों का, ये कोई मसला मसाइल नहीं। मुल्क जिस स्टेज पे पहुँच चुका है उसमें हमने जहाँ जहाँ हम सब हैं हमने कानून और ज़ब्त के साथ काम करना है। और अगर हम हटेंगे तो आज जो हालात आपको नज़र आ रहे हैं, चाहे मुआशी सूरत हाल देखें आप, चाहे पोलिटिकल सूरत हाल देखें आप, ये कोई काबिल सताइश नहीं है। ये बिल्कुल रूटीन फीचर हो रहे हैं पाकिस्तान में कि गवर्नमेंट आई अपने पाकिस्तान को करनी थी, चाहे अच्छे किए या बुरे किए, दीन में सबको फीचर होता और कोई अदारा, कोई एक फर्द या कोई ग्रोह इस चीज़ की कतई जिम्मेदारी ना ले कि जी हमने ये करना है या हमें। मेरा ये ईमान है कि अगर आप पाकिस्तान को पाकिस्तान के आइन से छोड़ दें, लोग कहते हैं कि जी प्रॉब्लम्स कैसे सॉल्व हो, जस्ट फॉलो द कॉन्स्टिट्यूशन। जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिख दिया गया उसको फॉलो करें, रिलीजियसली उसको फॉलो करें। मेरा ईमान है कि 2 इलेक्शन हो गए, लोगों के फैसले बिल्कुल गलत नहीं होंगे, ठीक होंगे और मुल्क बिल्कुल सही डगर पे चल पाए। लेकिन जब हम सब अपनी अपनी जगह पे ये समझ गया कि हमसे ज़्यादा भरपे मतलब कोई
آپ لوگوں سے، اور مجھے آپ لوگوں سے صرف یہی کہنا ہے کہ میں نے آپ بہت سارے لوگوں سے نہیں ملا، مگر میں ان کو ذہنی طور پہ اس طرح جانتا ہوں کہ میرے پاس آپ لوگوں کی فائلز آتی رہی ہے، میں ساری فائلز پڑھتا رہا ہوں، سے لے کے ڈی ڈی ڈائریکٹر سوال سب کے، اینڈ ان اوور 99% آف کیسز میں یہ کہوں گا کہ بہت اچھی ریزننگ، ویری فائن ریزننگ. تو سبق مائنورٹی نیا والوں کو یہ سیکھنا چاہیے کہ یہ جو میجورٹی ہے اس کو ایکسیپٹ کریں، اور اس کو ایکسیپٹ کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ قانون قاعدے سے چلنا. اگر ہم نہیں، لیکن ایک فرد کی کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، 10 بندے آئے اور وہ اپنا اپنا کام قانون ضابطے کے تحت کرتے چلے جائیں، دیٹ از وٹ از اسینشلی ریکوائرڈ. اور قاضیانوں نے بھی بار بار محمد جناح صاحب نے یہی بات کی ہے کہ کوئی کاسٹ نہیں ہے، کوئی کریڈ نہیں ہے، کوئی ریلیجن نہیں ہے، ہم سب ایک خدا کے ماننے والے ہیں. تو کام ہم نے جذب اور ضرورت کے ساتھ کرنا ہے اور قانون اور قاعدے کے ساتھ کرنا ہے. اور یہ کانسٹیٹیوشن آپ کا ہے اور اس میں ہر چیز لکھی گئی ہے، اس پہ آپ عمل کریں، اس پہ آپ سب کچھ کریں تو آپ سب کے مسائل حل ہو جائیں. 4 بندوں کی فیور اور ایک بندے کو ڈس فیور کرنا مقصود نہیں ہوتا. ہمارے لیے سب قابل عزت ہے جو قانون کے شریعے میں آتا ہے، کیونکہ اگر اس نے غلط کام کیا ہے وی کانٹ ہیلپ ہم، اور اگر کوئی بندہ بے گناہ ہے تو وہ ہی از این آنریبل مین، ہی ہیز این ایبسولوٹ رائٹ ٹو فیل فری اینڈ روم دی اسٹریٹس آف دس کنٹری. تو مجھے بالکل کوئی نہ کوئی پریشانی ہے، نہ کوئی ملال ہے. اینڈ دس ہیز ناٹ ہیپنڈ ود می فار دی فرسٹ ٹائم کہ آئی ہیو kept the supremacy of the institution foremost. اور میں نے جو مجھے کوئی غلط کام تھا میں نے بنا کی. چھوٹی موٹی مسئلہ ہر بندے کو کر دینا چاہیے کہ جی یہ آج لاہور سے آنا ہے پنڈی نہیں آ سکتا، چلیے ٹائم دے دیں، یہ جی ڈاکومنٹس ہیں وقت کے تیار نہیں ہوئے 4 دن اور دے دیں. یہ کوئی فیور نہیں ہوتی، چھوٹی چھوٹی فیور ہوتی ہے، آپ یہ دے دیں. بٹ پروسیجر چھوڑ دیں، قانون چھوڑ دیں، یہ فلاں کا بھائی ہے اس لیے اس کے خلاف ایکشن نہیں ہو سکتا، یہ فلاں کا رشتے دار ہے اس کی ساری زمین واپس کر دیں. تو جن لوگوں کے ہارڈ ارنڈ منی ہے، چھوٹے چھوٹے اپنی اپنی ساری زندگی کے ساتھ کمائیوں کے ساتھ کوئی ایک پلاٹ کیا ہے، آپ 10 بلین لے کے دندر آتے پھرے اور کئی جس کو ہاتھ کو نہ لگائے تو یہ ممکن نہیں ہے. اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے بٹ آئی سین ود دی ینگ آفیسرز آف دس ان میں پرفیکٹ کیپیبلٹی ہے ٹو لیڈ دس آرگنائزیشن ٹو گریٹر ہائٹس. اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں جہاں بھی ہوں آپ کے لیے دعا کو ہوں، اور میرا ایمان ہے کہ وی ول آل ہماری چھوٹی چھوٹی اپنی جگہ پہ سیکریفائز ہے بڑی معمولی، اٹ ول آل لیڈ ٹو اے بیٹر گڈ پوزیشن. تھینک یو ویری مچ. کسی کے ساتھ ہماری اختتام کو پہنچتی ہے. آپ سب کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. تھینک یو.